ਉਹ ਗੱਡੀ ਛਿਣੀ ਗਈ ਆ ਦਸ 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 ਵਾਹ ਜਨਾਬ ਜੀ ਗੁਆ ਹੀ ਗਏ ਚਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਆ ਸਾਨੇ ਆਏ ਗਏ ਜਾ ਗੁਆ ਅਚਾਨਕ ਆਈ ਗਏ ਆ ਸਾਡਾ ਚਰਮੈਨ ਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਆ ਜਨਾਬ ਅਚਾਨਕ ਗੁਲਬ ਵੀ ਆ ਗਏ ਚਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਜਨਾਬ ਕਿਸਮਤ ਮਿਲਣਾ ਲਿਖਾ ਦਾ ਮਾਰਾ ہاں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم امید کرتا ہوں سارے پیڑا پرا ٹھیک ہو میں سنا میزبان منصور جٹ جٹ افیشل عثمان اعظم افیشل جناب جی بالکل جناب اج بڑے عرصے بعد دوے برا ملے ہیں میں تے غلط نہ کرن دیڑو جناب بالکل سان جائی رہے اج خان آباد شریف تو کھا جائے بندہ لب سی اساں ملاقات کر اساں اج یہ ویڈیو بڑے مزے نہیں ہو پانی کا پیتا اوے جلا تے امید ہن ساڈا رڑا ونا کیتا بہت پرانی دربار ہے جناب ہے جناب دربار میں تو کافی پرانی دربار ہے ہائے جس بندے شادی ہوئی ہے اسی کام کرنا ہے تو کوئی قبراں بھی نظر ائی ہیں پتھر ہیں ساری بالکل ایک برتن یا سارا ہے بہت پرانا تو برتن ہے تو جناب جی اسا ہوں جناب جی رہتا ہوں مین سٹی بابے ادریس نا شہر ہے نا اے بابے ادریس نا نہیں ہے وہی ختم بعد نا شہر ہے نا نا برتن ہے شہر ہونا نہیں ہے اعلی شہر ہونا ناراض ہے اجیو ناراض ہے اجیو ناراض ہے اے تو کچھ نہ ماشاءاللہ چھوٹا جا بچہ اے پالک سوئے میتھی ہاں سنگے ٹھیک ہو کیا بھی کرنے ہو سارے شرمائی گئے جناب جی چلو جی چلو جی نکلے بنا ہاں جناب دیکھو خان صاحب اتنے جوتیاں کٹی رہے خود رہی
اساں یار لین دے سچ پے سدا پیار بنائی کھچ پے جتھے اس نچوایا نچ پے اجیو ناراض اے اجیو ناراض اے اجیو ناراض اے اجیو ناراض اے جناب روڈ سرکار جی کتنے زبردست اتنے جناب بوٹے لگے ٹھنڈی ہوا چلنے لگی بھی اے تک روڈ تک جی فلا جی اے جمپ لگنے جو پتے نے اے تک جی تک روڈ تک جی اے پاپے تری سو لگا نا وہ کی سڑک ہے جی ہوں سب برتھی پوج گئی ہیں جناب جی چنگ لبھی گئے گڈی سمیت اگلی ویڈیو جلدی نوی ویڈیو اللہ حافظ